مدینے کی تجلی سے لگائے دل کو مدینے انوار بنائے ہوئے ہیں دل کو محمد کی نگہبانی میں کشتیاں اپنی ہو اپنی کشتیاں اپنی کنارے سے لگائے ہوئے ہیں کیا جو محمد کے ترائے ہوئے ہیں محمد کے ترائے ہوئے ہیں کہہ دو سبحان اللہ نام آنے سے آنے سے ابو بھلا کیوں بگڑتا ہے وہ پہلو میں سلائے ہوئے آج لے ان کی پنم آج مدد مان کل نہ مانے قیامت میں اگر مان گیا اور تم پر میرے آقا کی عنایت نہ سہی اور نجدیوں کلمہ پڑھانے کا بھی احسان گیا حاضروں مل کے کہہ دو حاضروں چھپائے ہوئے ہیں شکر کر وہ تیرے عیبوں کو چھپائے اور ایک جھلک آپ سب کے لیے ایک جھلک آج دکھا اے گنبد خضرا کے مگن کچھ بھی ہے دور سے دیدار کو آئے ہوئے ہیں کچھ چیزیں دور سے دیدار کو آئے اور سر پہ رکھ دیجئے ذرا دست تسلیاں کا زمانے کے ستائے ہوئے ہیں غم کے مارے ہیں زمانے کے ستائے
آسان نہ تھا قبر کی نیند سے اٹھنا کوئی آسان نہ تھا ہم تو محشر انہیں دیکھنے آئے ہوئے ہیں ہم تو محشر انہیں ہم تو محشر فقط اتنا سبب ہے انعقاد بزم محشر کا کہ ان کی شان محبوبی دکھائی جانے والی ہے ہم تو محشر میں انہیں دیکھنے آئے اور کیوں نہ پلڑا بھاری ہو نصیب کیوں نہ پلڑا تیرے آمال کا بھاری ہو نصیب اب تو میزان پہ سرکار بھی آئے ہوئے ہیں